میرا نیم عبد الوہاب ہے، میں ایک گرافک ڈیزائنر ہوں اور سوشل میڈیا مارکیٹنگ مینیجر، میں اوپر سافٹ ویئر ہاؤس میں کام کرتا ہوں۔ آج کل ملک کی معاشی حالت کافی کمزور ہوئی پڑی ہے، اور یہ جو عمران خان کو کل گرفتار کیا اس کی وجہ سے اور زیادہ کمزور ہو گئی ہے۔ سیلری والے ہم پرسنٹ ہیں، اگر ہم آفس نہیں آئیں گے تو ہماری سیلری کٹے گی، اگر لیٹ آئیں گے اس ہنگامے کی وجہ سے تو ہمارا ہاف ڈے کاؤنٹ ہوگا۔ لاہور کو انہوں نے پورا کشمیر بنا دیا گیا، کرفیو لگا دیا، پتہ نہیں ہے کب تک معاملہ رہے گا۔ صبح سے بیٹھے ہیں ابھی پلازے کے اندر، نہ انٹرنیٹ سروس آ رہی ہے، نہیں تو بندہ گھر والوں سے کمیونیکیشن کر سکتا ہے۔ کل حالات میں بھی ہم آفس آئے ہیں تاکہ ہمیں ہماری سیلری پوری ملے ہمیں، اور گھر والے ہمارے تنگ نہ ہوں۔ میرا نام سید عرفان اکبر ہے، میں یہ چپس کا اڈا لگاتا ہوں۔ میں کل، ویسے تو میں 3 بجے لگا لیتا ہوں، کل جو صورت حال تھی اس کی وجہ سے مجھے 6 بجے لگانا پڑا، جس کی وجہ سے میری روزی ٹوٹی ہے۔ جو مجھے بچتا تھا 1500 روپیہ، وہ کچھ نہیں بچا، کل میرا سارا سامان واپس گیا ہے۔ 2-3 دن سے تو بہت زیادہ متاثر آئی ہیں، کیونکہ زمان پارک کے پاس ہی ہے، یہ روڈ بند کر دیتے ہیں، آگ لگا دیتے ہیں، تو ادھر ساری ٹریفک جام ہو جاتی ہیں، جو کسٹمر ہوتا ہے وہ نہیں آتا۔ معاشی حالات پہ بہت زیادہ اثر پڑا ہے۔ جو پہلے اگر ہم گھر میں، اگر میں اور ابو کما کے 2-3 ہزار لے جاتے تھے، اب وہ 1500-1800 اتنا، 2-1200 اتنا جاتا ہے۔ ہمارا جو کام ہے بیسکلی وہ کال سینٹر ہے، ہم نے ٹیلی مارکیٹنگ کرنی ہوتی ہے، یہاں پہ ہمارا جو سارا کام ہے وہ انٹرنیٹ کے ساتھ ہے۔ یہ جو ہب ہے لبرٹی، جہاں جب بھی کوئی احتجاج ہوتا ہے تو یہاں پہ سب آتے ہیں، اور ہمارا کام ہر دفعہ ٹھپ ہو جاتا ہے، متاثر ہوتا ہے، جب بھی انٹرنیٹ سروس بند ہوتی ہے ہمارا کام بند ہو جاتا ہے۔ ہمارے تو گھر والوں نے ہمیں آنے نہیں تھا دے رہے، وہ ہمیں بالکل کہہ رہے تھے کہ نہ جاؤ یار، حالات نہیں ہے، مگر کیا کریں، ہم جاب ہے، ہماری سیلری ہے، سیلری پرسن ہے، نہیں جائیں گے تو سیلری کاٹیں گے، ہمیں تو آنا پڑے گا۔ انہوں نے آج صبح سے ہمیں یہاں پہ قید کر کے رکھا ہوا ہے، ہمارا کام بالکل بند ہے، انٹرنیٹ سروس بند ہے، ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ایون کہ ہمارا آفس بوائے کھانا لینے گیا ہے، بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں، کھانا لینے کی اجازت بھی نہیں ہے ہمیں، ہمارے پاس پانی بھی نہیں ہے، اوپر کھانا بھی نہیں ہے، اس طرح بس ہم قید ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ 1500 روپیہ ڈیلی گھر لے ہی جاتے ہیں نا، ہمارا تو گھر بھی اپنا نہیں ہے، تو اب یہ دیکھ کے کاروبار بند ہوا ہے، ہمارا تو ٹینشن بنی ہے کہ کیا کریں گے ہم۔ تو ہم تو یہ آس پاس پلازے آپ دیکھ لیں، ساری مارکیٹ ہی بند ہوئی ہے، یہ کل کا تو بالکل، جب کا یہ مسئلہ خان صاحب کا بنا اس دن کا، یہ تو بالکل حالات خراب ہوئے ہیں۔ یہ ہمارے ساتھ والے پلازے کا رات کو ان لوگوں نے آگ جلا دی ہے، سارا نقصان کیا ان کا، تو اس لیے ہم بھی بیٹھے ہیں، یہ دکانیں ہماری بند ہیں، تو اس لیے ہم بیٹھے ہیں، اپنی دکانوں کا نقصان کا بہتر ہے کہ کسی لیے نقصان ان سے بچائے۔ یہ لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ گلبرگ کا 3 کا ایریا ہے، میچز ہو رہے ہوں یہاں پہ یا کسی پارٹی، سیاسی پارٹی کے التجاج ہو، وہ سارے اسی راؤنڈ اباؤٹ پہ کیے جاتے ہیں، اور اس وجہ سے کاروبار پہ کافی دقت آتی ہے، اور یہ روڈ بلاک کر دیے جاتے ہیں، اور کاروبار کے حالات ویسے ہی نہیں ہیں مہنگائی کی وجہ سے بھی۔ ہمیں بھی ڈر ہے، ہمارا کرنسی کا کاروبار ہے ساتھ میں، پوری رات ہمیں یہاں پہ کھڑے ہو کے ڈیوٹی کرنی پڑی کہ کہیں ہماری طرف نہ آ جائے، ہمیں جان کا بھی خطرہ اس میں رہتا ہے، اور کاروبار کے حالات سے بھی جو ہے نا ہمیں اپنی سیفٹی کرنی پڑتی ہے، لیکن پریشانی ہے۔ تو خدا را میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے ملک کا، اپنی فوج کا خیال کریں، یہ ہمارا ملک رہے گا تو ہم کامیاب ہو گئے، جب ہمارا ملک ہی نہیں رہے گا تو پھر ہم لوگ کیا کام جانا۔